محمد امین صفدر والسلام على من لا نبی بعده ولا نبوت بعده ولا رسول بعده ولا رسالت بعده اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الدین عند اللہ الاسلام وقال فی مقام آخر فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم محمد بارک وسلم وسلی علیہ. دوستو بزرگو, تھوڑے سے وقت میں دو تین باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے اپنی ساری مخلوق میں سے ہمیں انسان بنایا جو اشرف المخلوقات ہے, اور پھر انسانوں میں سے مسلمان بنایا. اگرچہ دنیا میں بہت سے دین ہیں لیکن سچا دین صرف اور صرف اسلام ہے. آپ یہ کہیں گے کہ ہر دین والا اپنے دین کو سچا کہتا ہے, تو اگر آپ اپنے دین کو سچا کہہ رہے ہیں تو کون سی نئی بات ہے؟ تو میں یہ عرض کروں گا کہ کہنے کے تو سب کہہ رہے ہیں لیکن چار سوالوں کا جواب کسی دین کے پاس نہیں ہے. میں اختصار کے ساتھ اس کو عرض کرتا ہوں. پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء علیہ السلام بھیجے, انہوں نے آ کر اللہ تعالیٰ کے پیغامات سنائے. کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہ السلام تشریف لائے, لیکن ان کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہ السلام میں سے کتنے نبی ہیں جنہوں نے ساری دنیا کے نبی ہونے کا دعویٰ فرمایا؟ ساری دنیا یقیناً اسی پاک پیغمبر کی تلاش کرے گی جنہوں نے ساری دنیا کو اپنے دامن میں آنے کی دعوت دی ہو. اب اس تلاش میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر دنیا میں تشریف لائے وہ ایک ایک قوم یا ایک ایک علاقے کی طرف نبی بن کر آئے, کسی ایک نے بھی ساری دنیا کے نبی ہونے کا دعویٰ نہیں فرمایا. کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہ السلام میں سے صرف ایک پیغمبر ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جنہوں نے ساری دنیا کے نبی ہونے کا دعویٰ فرمایا. اب ظاہر ہے کہ دنیا انہی کے دامن میں جائے گی جو دنیا کو بلا رہے ہیں, پکار رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام صرف بنی اسرائیل کے نبی تھے. عیسیٰ علیہ السلام یہ فرماتے ہیں, ایک کنانی عورت آئی اور جیسے ہر زمانے میں لوگ نیک لوگوں سے دعائیں کرواتے ہیں, وہ بیمار تھی. اس نے عرض کیا کہ اے داؤد علیہ السلام کے بیٹے, میں بیمار ہوں, آپ مجھے میرے لیے دعا فرمائیں, اللہ تعالیٰ مجھے صحت عطا فرما دے. اب یہ دعا کی درخواست کرنے والی عورت ابن آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے تو تھی لیکن یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے نہیں تھی, بنی اسرائیل میں سے نہیں تھی, دوسرے خاندان سے تھی. تو آپ نے دعا کرنے کی بجائے فرمایا, آئے عورت میرے سامنے سے دور ہٹ جا, میں بیٹوں کی روٹی کتوں کو ڈالنے نہیں آیا, میں بنی اسرائیل کی کوئی ہی بیڑوں کے سوا کسی کے پاس نہیں بھیجا تھا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا تک کرنے سے انکار فرما دیا اور فرمایا کہ بنی اسرائیل کی بیڑوں کے سوا میں کسی کے پاس. آپ میں سے کسی نے اگر انجیل دیکھی ہو تو عیسائی اسی فکرے کی تصویر باہر ٹائٹل پر بنایا کرتے ہیں کہ بھیڑے چل رہی ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام نے ایک لاٹھی کندھے پر رکھی ہوئی ہے اور بنی اسرائیل کی بھیڑوں کو چلا رہے ہیں.
اس پر ایک لطیفہ یاد آیا کہ آپ کالج میں ایک مولوی صاحب کا لڑکا اور ایک پادری کا لڑکا کالج میں پڑھا کرتے تھے. کبھی جلسہ ہوتا تو مولوی صاحب کا لڑکا پادری کے لڑکے کو ساتھ لے آتا کہ بھی ہمارا جلسہ ہے, وہ آ جاتا. دو چار جلسے اس نے سنے, ان کی بھی کنونشن آ گئی. اس نے کہا بھی میں تمہارے جلسے سنتا رہا ہوں, ہمارا بھی جلسہ ہے. کہا چلو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. ہمارے ملک میں عیسائیوں کے چار فرقے ہیں, کیتھولک, پروٹسٹنٹ, یہوا وٹنس, پینتیکاسٹل. تو وہ کیتھولک فرقے کا لڑکا تھا. ان کے ہاں ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ سال کے بعد جیسے آپ ایمان تازہ کرتے ہیں قرآن پاک کی تلاوت کر کے روزانہ, کلمہ شریف کا ذکر کرتے ہیں, درود پاک پڑھتے ہیں, اللہ کی یاد استغفار کرتے ہیں اور دل کا زنگ دھلتا ہے اور ایمان میں تازگی اور بشاشت پیدا ہوتی ہے, ان کے ہاں ایمان تازہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سال کے بعد جب جلسہ ہو تو مرد عورتیں قطار میں کھڑی ہو جاتی ہیں اور پادری بیٹھ جاتا ہے, وہ باری باری یوں سامنے سے گزارتے ہیں اور یوں جھک جاتے ہیں, مرد ہو یا عورت. پادری پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں, وہ کہتا ہے کہ مرد ہو یا عورت, میں خدا بندے یسوع مسیح کی بھیڑ ہوں. تو ان کا عقیدہ ہے کہ اتنا کہنے سے ایک سال کے لیے ایمان تازہ ہو جاتا ہے, اگلے سال زندہ رہے تو پھر تازہ کر لیں گے. اب مولوی صاحب کا لڑکا یہ دیکھ رہا تھا کہ پہلے کبھی ایسا انداز دیکھا نہیں ایمان تازہ کرنے کا, اور یہ بھی سوچ رہا تھا کہ یہ ایمان تازہ کرتے رہے اور میں ویسی رہ جاؤں بغیر تازہ کیے, یہ بھی اچھی بات نہیں. تو وہ بھی دیکھا دیکھی جا کے کھڑا ہو گیا قطار میں. چلتے چلتے جب پادری کے سامنے آیا تو بجائے جھکنے کے یوں اکڑ کے کھڑا ہے. پادری نے سوچا کہ کوئی نیا آدمی ہے جسے آداب کا علم نہیں, تو کہا چلو کھڑے سے پوچھ لیتے ہیں. پوچھا آپ کون ہیں؟ اس نے کہا جی میں محمدی مینڈا ہوں. آخر اللہ تعالی نے ساری بھیڑی تو دنیا میں پیدا نہیں فرمائی نا, مینڈے بھی تو پیدا فرمائے نا. تو اس نے بھی بہرحال اپنا ایمان تازہ کر لیا. مقصد یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہی فرمایا کہ میں بنی اسرائیل کی کوئی بھی بھیڑوں کے سوا کسی کے پاس نہیں بھیجا گیا, اور یہودی بھی یہی مانتے ہیں. ایک ہی پیغمبر ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جنہوں نے آ کر بتایا کہ میں رب العالمین ہے, مجھے اللہ تعالی نے رحمت العالمین بنا کر بھیجا. ایک ہی نبوت کا ہے جس کے لیے نہ کوئی جغرافیائی بارڈر ہے کہ اس بارڈر تک تو آپ کی نبوت ہے آگے کسی اور نبی کی نبوت ہوگی, نہ کوئی تاریخی قید اور حد ہے کہ فلاں صدی تک تو آپ کی نبوت ہے اور اس کے بعد کی اور نبی آ جائیں گے اور آپ کی نبوت کا دور ختم ہو جائے گا. تو ساری دنیا کو بلانے والے کتنے نبی ہیں؟ صرف ایک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپ نے ایک ایسا اعلان فرمایا جو کسی پہلے نبی نے نہیں کیا, کسی پہلے نبی. وہ کیا تھا؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تکمیل دین کا اعلان آپ سے پہلے کسی بھی پیغمبر نے نہیں فرمایا. تو نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, آپ نے ساری دنیا کو بلایا. اگر ایسے دو نبی مل جاتے تو شاید الیکشن کی ضرورت پڑ جاتی. اب نہ الیکشن کی ضرورت ہے نہ سلیکشن کی ضرورت ہے, ایک ہی سیٹ اور ایک ہی پیغمبر ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپ کہیں گے کہ آج کل دنیا پڑھی لکھی ہے, دلیل کے بغیر بات نہیں مانتی. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کے نبی ہونے کی کوئی دلیل ایسی ہے جو آج بھی دنیا کو دکھائی جا سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے پاک پیغمبر بھیجے, ان کو معجزات عطا فرمائے جو ان کے نبی ہونے کے دلائل تھے. لیکن حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر دنیا میں تشریف لائے ان کے معجزے سنائے تو جا سکتے ہیں, لیکن کوئی معجزہ آج ہاتھ میں پکڑایا اور دکھایا نہیں جا سکتا.
ان کے معجزات پر حق تھے، وہ ان کے سچے نبی ہونے کے دلائل تھے، لیکن ان معجزات کو دنیا میں باقی نہیں رکھا گیا. واقعات پڑھے جا سکتے ہیں، سنے جا سکتے ہیں، سنائے جا سکتے ہیں، کیونکہ ان کی نبوتوں کا دور ختم ہو چکا. اس لیے اب جب ان کی نبوت باقی نہیں، دور باقی نہیں رہا، تو ان کی دلیل بھی دنیا میں باقی رکھنے کی ضرورت نہیں تھی. ایک ہی پیغمبر ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جن کے معجزات صرف سنائے ہی نہیں جا سکتے بلکہ آپ کا معجزہ آپ بھی دکھایا جا سکتا ہے، اور وہ ہے قرآن پاک. کون سا معجزہ ہے؟ اور اتنا عام فہم معجزہ اور بات ہے، یہ مائک انسان نے بنایا خدا نے؟ جی کرسی، یہ دیوار، یہ بانس، چاند، سورج، آپ کی قمیض، یہ بھی اللہ، آپ کی آنکھ، جی اینک، ٹوپی اور سر. دیکھیے میں نے کچھ باتیں آپ سے پوچھی، آپ نے تقسیم کر دی ہے، کچھ اللہ کی اور کچھ. اب کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ سورج خدا کا بنایا ہوا ہے، سر خدا کا بنایا ہوا ہے، آنکھ خدا کی بنائی ہوئی ہے؟ تو صرف ایک دلیل ہے سب کے پاس، کہ ساری دنیا مل کر، مخلوقات مل کر ایسا سورج بنانے سے عاجز ہے. ساری دنیا مل کر ایک انسان تو کجا مچھر کی آنکھ بنانے سے بھی عاجز ہے. تو ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ کے کام وہ کام ہوتے ہیں کہ ساری مخلوق مل کر وہ کام نہ کر سکے. جو پہچان اللہ کے کام کی ہے، وہی پہچان اللہ تعالیٰ کے پاک کلام کی بھی ہے، کہ ساری دنیا مل کر اس کلام جیسا کلام. اس لیے جتنا یقین ہمیں سورج کے بارے میں ہے کہ وہ خدا کا بنایا ہوا ہے، اپنی آنکھ کے بارے میں ہے کہ یہ خدا کی بنائی ہوئی ہے، اس سے بڑھ کر یقین ہمیں اللہ کے پاک قرآن پاک پر ہے کہ یہ خدا کا کلام ہے، کسی انسان کا بنایا ہوا. جس طرح خدا کا سورج، اس سورج جیسا سورج بنانے سے ساری دنیا عاجز ہے، اسی طرح خدا کے قرآن کا مقابلہ کرنے سے آج بھی دنیا عاجز ہے اور قیامت تک عاجز رہے گی. تو آپ کا معجزہ دنیا میں موجود ہے یا نہیں؟ میں بائبل سوسائٹی انارکلی لاہور میں بیٹھا تھا، تو وہاں ایک نئی کتاب سامنے نظر آئی، اس پر لکھا تھا خبردار خبردار دو مرتبہ. تو میں نے اس سے کہا کہ یہ کوئی چوکی داروں کے لیے لکھی ہے کتاب، خبردار خبردار کیا نام ہے کتاب کا؟ جی ہم نے ایک وتی فرقہ پیدا ہو گیا، ان کے رد میں لکھی ہے. میں تو سمجھتا تھا کہ یہ ہوا بیٹا اس کے رد میں ہے. میں نے اٹھائی، میں نے کہا کہ اصل تو عیسائی فرقہ بری ہے جو یہ ہوا بیٹا اس والے، کیونکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا یا خدا کا بیٹا نہیں مانتے بلکہ خدا کا نبی مانتے. اب یہ لوگ ان کو بدعتی کہتے ہیں، اور اس فرقے کو بدعتی فرقہ سمجھا جاتا ہے. تو اس قسم کی باتیں کتابیں وہ عجیب و غریب لکھتے ہیں، اور کتابیں رکھی تھی. میں نے کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ نہیں فرمایا تھا کہ 10, 20, 100, 50 کتابیں اسلام کے خلاف لکھنا. اللہ تعالیٰ نے تو یہ چیلنج دیا ہے کہ قرآن پاک کے مقابلے میں ایک چھوٹی سی سورت بنا کے لے آؤ. سورہ کوثر 1.5 سطر میں اور 1 سطر میں بھی لکھی جا سکتی ہے، لکھی جا سکتی ہے نہیں، صرف اتنی ایک سطر قرآن پاک کے مقابلے میں لے آؤ. آپ سینکڑوں صفحات کی کتابیں اسلام کے خلاف لکھ رہے ہیں، لیکن قرآن کا یہ چیلنج آپ کیوں قبول نہیں کرتے؟ اس نے کہا کہ اس سے آج بھی ہم عاجز ہیں اور قیامت تک عاجز رہیں گے. تو باقی انبیاء علیہ السلام کے معجزات سنائے تو جا سکتے ہیں، لیکن دکھائے ایک ہی نبی ہے جن کی دلیل نبوت آج بھی دنیا میں موجود ہے. کیوں؟ ان کی نبوت کا دور باقی ہے، اور باقی انبیاء علیہ السلام کی نبوت کا دور ختم ہو چکا. دعویٰ بھی ہو گیا اور دلیل بھی ہو گئی. اب دلیل کے بعد تیسری بات یہ ہے
کہ خدا کے پاک پیغمبر جو تعلیمات اور خدا کا پیغام لائے ہیں وہ محفوظ ہے. ساری عیسائی دنیا مل کر تورات کے پانچوں حصے پڑھے تو وہ یہ نہیں بتا سکتی کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے سامنے جب سر بر سجود ہوتے تو کون سی تسبیح پڑھا کرتے. نماز کا طریقہ وہ قطر نہیں بتا سکتے کہ عیسیٰ علیہ السلام کس طرح اللہ کی عبادت کرتے. عیسائی چاروں انجیلیں پڑھ لے, پولوس کے سارے خطوط پڑھ لے, اور رسولوں کے اعمال بھی پڑھ لے, یوحنا کا مکاشفہ بھی پڑھ لے, لیکن وہ یہ نہیں بتا سکتے کہ عیسیٰ علیہ السلام سجدے میں کون سی تسبیح اور کون سا ذکر پڑھا کرتے. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں میں نے شاہدر کے مناظرے میں پادری سے کہا تھا کہ اگر قرآن اور احادیث میں عیسیٰ علیہ السلام کا نام نہ آ جاتا تو آج دنیا یہ ماننے کے لیے بھی تیار نہ ہوتی کہ عیسیٰ نامی کوئی شخص دنیا میں پیدا ہوئے تھے. ان کے نام کو زندہ رکھا ہے تو قرآن پاک نے زندہ رکھا ہے. ایسے نسبت لکھتا ہے, کتاب اس نے لکھی اور نام رکھا ہے پادری نے مسیح کی شان از روح قرآن. وہ قرآن کو چھوڑ کر مسیح کی شان لکھ سکتے ہی نہیں. لیکن موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات تو کیا محفوظ رہتی. جن زبانوں میں وہ کتابیں نازل ہوئی تھیں وہ زبانیں دنیا میں مردہ بن چکی ہیں. آج دنیا میں کوئی ملک تلاش کرے, صوبہ تلاش کرے, ضلع تلاش کرے, تحصیل تلاش کرے, ایک تھانہ بھی ایسا نہیں ملے گا جہاں عبرانی زبان بطور زندہ زبان کے بولی جا رہی. تو جب زبانیں ہی اللہ نے دنیا میں مار دی, اب ان مردوں کو زندہ کرنے کی طاقت کسی انسان میں نہیں. وہ چشمے خشک ہو چکے, آج ایک ہی آب حیات کا چشمہ قرآن پاک ہے جس سے شرابی حاصل کی جا سکتی ہے. ہاں جو بیچارے ناواقف ہیں وہ ان خشک کے چشموں کی ریت کو پانی کی چمک سمجھ کر جا رہے ہیں لیکن پیاسے مرتے جا رہے ہیں. دعا کرو اللہ تعالیٰ سب کو اسی آب حیات کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ان کی تعلیمات محفوظ نہیں, لیکن ہمارے پاس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عبادات تو عبادات آداب تک محفوظ ہیں. اور مسلمان فخر سے یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کا ایک نقطہ بھی آج تک دنیا کی آنکھوں سے اوجھل نہیں ہوا. تو تعلیمات کتنے نبیوں کی محفوظ ہے؟ ایک ہی پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک چھوٹا سا کھٹکا دل میں رہ گیا کہ نبی ایک ہی جو ساری دنیا کا نبی, دلیل بھی ایک ہی نبی کی دنیا میں آج موجود, اور تعلیمات بھی ایک ہی پیغمبر کی محفوظ ہیں. اب یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام خدا کے سچے نبی تھے یا نہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے سچے تھے جھوٹے؟ لیکن جب عیسیٰ علیہ السلام آ گئے تو موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہوئے بھی وہ لوگ کافر قرار دیتے.